جتنے بھی لوگ ہیں جو اس سے مستفید ہوں گے وہ آپ کو دعائیں دیں گے, اور اس کے اندر آپ نے جیسے بھی 200 سے شروع کیا ہے اس کو آگے ایکسپینشن کریں گے, ان شاء اللہ یہ بہتر ہوگا کراچی کا عوام کے لیے. اور اس میں آپ کو جو ہماری سپورٹ چاہیے پولیس کی طرف سے پرسنلی بھی, تو ہم حاضر ہیں اور اس میں ان شاء اللہ اسی طریقے سے آپ کے ساتھ ہی کھڑے ہیں.